أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا ما هو أهله، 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 جزى الله عنا محمدا ما هو جزى الله عنا محمدا ما هو أهله، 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 جزى الله ليكون كوني كذا سال كشيء ذات بركة فيديو كورا. جزى الله عنا محمد ما هو عنا محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. سيدا وطن فنجيب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے محترم و مکرم تمام دوستو عزیزو، آپ لوگوں کی دعاؤں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانیوں سے مجھے یہ میٹھا اور سونا سفر نصیب ہوا ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ، مکہ مکرمہ سے ہوتے ہوئے مدینہ منورہ حاضری ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے کرم فرمایا ہے، ہمارے دوست احباب اور پیار محبت اور کرم کرنے والے دوستوں کی دعاؤں سے، ان کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے مجھ ناچیز کو یہ سفر مبارک کا دورہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ مجھ پر کرم فرمایا ہے، مجھے یہ نصیب ہوا ہے. میں عرض کرتا ہوں کہ میرے پیارے دوستو، اپنی محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں اور عقائد عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے بار بار دعا مانگتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے، آپ لوگوں کو عمرہ اور حج کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سونے پیارے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھتے رہیں اور وہ بلاتے رہیں اور بلاتے رہیں بلاتے رہیں، تو انشاءاللہ ایک دن، جیسے آپ دیکھتے ہو نا، میرے مجھے جو جانتے ہیں ریئلی حقیقتاً جو جانتے ہیں میرا، ان کو پتہ ہے میرا، لیکن بات زر کا نہیں ہوتا ہے، بات مال و ملکت کا نہیں ہوتا ہے، بات ہوتا ہے کرم کا. جب اللہ کرم فرماتا ہے تو اس کی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرماتا ہے، تو اس طرح کی نعمتیں اللہ تعالیٰ اپنی انسان کے مقدر میں لکھ دیتا ہے. تو یہ سفر مبارک میں نے میرے مقدر میں میرے رب کریم نے لکھ دیا، مجھے نصیب ہوا. میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی صدقے تو پھیلے تمام امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عمرہ کرنے کی، حج کرنے کی سعادت عطا فرمائے، اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بار بار سلام عرض کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمت عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب پر کرم فرمائے اپنے حبیب کے صدقے. میرے پیارے دوستو، یہ مناظر دیکھنے کے ہیں، اور مناظر دیکھتے رہو اور درود شریف عقائد عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑھتے رہو. جزا اللہ عنا محمد ما هو اهله، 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 اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا.